आज जुमेरात है अक्टूबर की 26 तारीख। पाकिस्तान में सर शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। इसराइल की फौज ने आज कहा है कि उसने गजा की पट्टी में जमीनी कार्रवाई की है, जहां तकरीबन 3 हफ्तों से इसराइली फौज हमास के अस्करियत पसंदों को निशाना बनाने के लिए फजाई हमले कर रही है। इसराइल की फौज ने कहा कि उसके टैंकों और प्यादा दस्तों ने दहशतगर्दों के मुताद्दिद ठिकानों, बुनियादी ढांचे और टैंक शिकन मिसाइल लॉन्च पोस्टों को निशाना बनाया, जिसके बाद वो इसराइली सरजमीन पर वापस आ गए। इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस ने कहा है कि यह ऑपरेशन लड़ाई के अगले मरहले की तैयारी के लिए किया गया था। इसराइली फौज ने मुतवक्के जमीनी कार्रवाई से कबल गजा की सरहद के करीब 3 लाख रिजर्व और हाजिर फौजियों को तैनात किया है। इसराइल हमास जंग के 20वें रोज भी इसराइल की जानिब से फजाई हमले जारी हैं और खान यूनुस में गुंजानाबाद पनागुज़ीन कैंप पर इसराइली फजाई हमलों में 8 से ज़ायद मकानात तबाह और कम से कम 15 अफराद जाँ बहक हो गए और मुतादिद जख्मी हुए, जबकि अल जजीरा नेटवर्क के नुमाइंदे वाहिल वदूह ने बुध के रोज इसराइली हमले में हलाक होने वाली अपनी अहलिया, बेटे, बेटी और पोते की आखिरी रसूमात अदा की। सदर जो बाइडन ने बुध के रोज इसराइल पर हमास के हमलों के बाद से मगरबी किनारे में फलस्तीनियों के खिलाफ इसराइली आबादकारों के लिए इंतकामी हमलों पर तशवीश का इजहार किया है और कहा है कि वो दहाइयों से जारी इसराइल फलस्तीन तनाज़े के खात्मे के लिए 2 रियासती हल पर काम करने के अपने अज़्म का इरादा कर रहे हैं। सदर बाइडन ने कहा कि इंतहा पसंद आबादकारों के हमले हमास के हमले के बाद मशरिक़ वस्ता में पहले से जलती आग पर तेल छिड़कने के मुतरादिफ हैं। उन्होंने कहा कि इन्हें रोकना होगा। सदर बाइडन ने यह बयान वाशिंगटन के सरकारी दौरे पर आए हुए ऑस्ट्रेलिया के वजीर आजम एंथोनी अल्बानीज के साथ एक न्यूज कॉन्फ्रेंस के आगाज में दिया। रूस और चीन ने बुध के रोज अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में अमरीकी दबाव की परवाह किए बगैर इसराइल हमास तनाज़े पर एक करारदाद को वीटो कर दिया है, जिसमें गजा की पट्टी में शहरियों के लिए जरूरी इमदाद की रसाई, शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और हमास और दीगर अस्करियत पसंदों को मुसल्लह करने से रोकने के लिए लड़ाई में वक्फे का मुतालबा किया गया था। सलामती कौंसिल के 10 अरकान ने अमरीकी मतन के हक में वोट दिया, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात, ब्राजील और मोज़म्बिक ने वोट नहीं दिया। अमरीका ने मुजव्वज़ा करारदाद हफ्ते को पेश की थी। इससे पहले अमरीका ने ब्राजील की जानिब से गजा में शहरियों की मुश्किलात के इज़ाले के लिए तैयार करदा मुसव्वदे को वीटो कर दिया था और ये दलील दी थी कि अमरीका को सिफारतकारी के लिए मजीद वक्त दरकार है। तुर्की का कहना है कि उसने शिमाली इराक पर ताज़ा फजाई हमले किए हैं और इराक में कुर्द हुक्काम का कहना है कि इन कार्रवाइयों में कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी PKK के 10 जंगजू मारे गए हैं। तुर्की ने 1 अक्टूबर को अनकरा में होने वाले खुदकुश बम हमले के बाद शिमाल मशरक़ी शाम और शिमाली इराक में कुर्द अहदाफ के खिलाफ फजाई हमलों को तेज कर दिया है। तुर्की की वजारत दिफा ने जुमेरात को शिमाली इराक के 5 इलाकों में अहदाफ पर फजाई हमलों की तस्दीक की है। मिस्र के सदर ने गजा से फरार होने वाले फलस्तीनियों को अपने मुल्क में पनाह न देने के अपने सख्त मौक़िफ़ का इरादा किया है। अब्दुल फताह सीसी ने फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन के साथ मुलाकात के बाद एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि गजा की पट्टी से मिस्री सरजमीन पर नकल मकानी का ख्याल बहुत खतरनाक है। मिस्र के इस सख्त इनकार की वजह वो खौफ है कि इसराइल फलस्तीनियों को अपने मुल्क से मुस्तकिल तौर पर बेदखल और उनके रियासती मुतालबात को मनसूख करना चाहता है। चीन के वजीर खारजा वांग यी जुमेरात को वाशिंगटन पहुंचे हैं, जहां वो दो तरफा
اور علاقائی سلامتی کے امور پر اعلیٰ امریکی حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن آج شام محکمہ خارجہ میں ورکنگ ڈنر پر وانگ یی سے بات چیت کریں گے، جبکہ وائٹ ہاؤس کے قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیون جمعے کو وائٹ ہاؤس کے قریب بلیئرڈ ہاؤس میں ان سے ملاقات کر رہے ہیں۔ چمن میں پاک افغان سرحد پر پاسپورٹ اور ویزا پالیسی کے خلاف دھرنا 5ویں روز بھی جاری رہا۔ جمعرات کو مقامی تاجروں اور چمن آل پارٹیز تاجر اتحاد نے دھرنے کے مقام ایف سی پورٹ سے پاک افغان بارڈر پر پاسپورٹ کا نظام لاگو کرنے کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی، جو شہر کے مختلف شاہراہوں سے ہوتے ہوئے ڈپٹی کمشنر آفس پہنچی۔ دوسری جانب پاکستان کی دفتر خارجہ کے ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے وائس آف امریکہ سے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ پاکستان غیر ملکی تارکین وطن کی ملک بدری کے معاملے پر تمام متعلقہ ممالک بشمول افغانستان کی عبوری حکومت سے رابطے میں ہے۔ ترجمان نے کہا کہ تارکین وطن سے متعلق پاکستان کی پالیسی پر عمل درآمد کرتے ہوئے ان کے بقول پاکستان کی توجہ ان ملکی شہریوں پر ہوگی جن کی مبینہ سرگرمیوں کی وجہ سے پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی معیشت کو اسمگلنگ میں ملوث ہونے کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے۔ تاہم انہوں نے کہا کہ ملک بدری کا سامنا کرنے والے غیر ملکی شہریوں کو پاکستان کے قانون کے مطابق اپیل کا حق حاصل ہوگا اور ان کی اپیل کے فیصلے پاکستانی قانون کے مطابق کیے جائیں گے۔ نگراں وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ ملک میں مقیم غیر قانونی تارکین وطن کی نشاندہی کر لی گئی ہے اور 31 اکتوبر کے بعد کسی سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ جمعرات کو اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سرفراز بگٹی نے خبردار کیا کہ غیر قانونی تارکین وطن سے معاونت کرنے والوں کو بھی معاف نہیں کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ غیر قانونی تارکین وطن کے انخلاء کے لیے عارضی کیمپ قائم کیے جا رہے ہیں، جبکہ غیر قانونی طور پر پاکستانی شناخت رکھنے والوں کو جیلوں میں بھیجا جائے گا۔ نگراں وزیر داخلہ کے بقول اب جو بھی پاکستان آئے گا اسے ویزا لینا پڑے گا، کسی قسم کی اسمگلنگ کی اجازت نہیں ہوگی اور نہ ہی ڈالرز لے جانے کی اجازت ہوگی۔ قطر کی ایک عدالت نے بھارتی بحریہ کے 8 اہلکاروں کو سزائے موت سنائی ہے۔ وہ 1 سال سے زائد عرصے سے وہاں جیل میں بند تھے۔ یہ اہلکار ایک نجی کمپنی میں کام کر رہے تھے۔ انہیں کمپنی میں کام کے دوران اسرائیل کے لیے جاسوسی کے الزام میں اگست سن 2022 میں گرفتار کیا گیا تھا۔ ان میں ایک اعلیٰ افسر بھی ہیں جو بھارت کے ایک بڑے جنگی بحری جہاز کو کمانڈ کر چکے ہیں۔ ان اہلکاروں کی درخواست ضمانت متعدد بار مسترد کی جا چکی تھی۔ امریکہ کی ریاست مین کے لیوسٹن علاقے میں ایک مسلح شخص نے 2 مختلف مقامات پر فائرنگ کر کے کم از کم 16 افراد کو ہلاک اور درجنوں کو زخمی کر دیا۔ مقامی ذرائع ابلاغ ہلاکتوں کی تعداد 22 بتا رہے ہیں۔ پولیس حکام کے مطابق فائرنگ کرنے والا مشتبہ شخص فرار ہے، جس کی تلاش جاری ہے۔ پولیس نے فائرنگ کرنے والے مشتبہ شخص کی تصویر جاری کرتے ہوئے اس کی گرفتاری کے لیے کوششیں تیز کر دی ہیں اور شہریوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ گھروں پر رہیں اور دروازے لاک رکھیں۔ امریکی کانگریس کے ریپبلکن رکن مائک جانسن بدھ کے روز ایوان نمائندگان کے اسپیکر منتخب ہو گئے ہیں، جس کے بعد ایوان نمائندگان میں اسپیکر منتخب کرنے کی 22 روزہ بحران کا خاتمہ ہوا ہے۔ جانسن ریپبلکن قیادت کے نچلے درجے کے رکن ہیں اور انہوں نے 209 کے مقابلے میں 220 ووٹ حاصل کیے۔ ایوان میں موجود تمام 209 ڈیموکریٹس نے اقلیتی رہنما جیفریز کو ووٹ دیا۔ صدر جو بائیڈن نے بدھ کی سپہر ایک بیان میں جانسن کو مبارکباد دی ہے۔ کینیڈا میں بھارت کے سفارت خانے نے اعلان کیا ہے کہ وہ کینیڈا کے لیے ویزا کی سہولت دوبارہ کھولے گا اور یہ اقدام دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی کو کم کر سکتا ہے۔ بھارت اور کینیڈا کے درمیان تعلقات اس وقت خراب ہو گئے تھے جب وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے گزشتہ ماہ عوامی طور پر
بھارتی انٹیلیجنس پر کینیڈین شہری ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کا الزام عائد کیا تھا۔ نئی دہلی نے ان الزامات کو مسخ خیز قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا تھا۔ کینیڈا نے گزشتہ ہفتے اعلان کیا تھا کہ اس نے تنازع کے نتیجے میں بھارت سے 41 سفارتکاروں کو واپس بلا لیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو، ان دعاؤں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر سید اصفر امام اور نیوز ایڈیٹر ندیم یعقوب کے ہمراہ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔